حضور علیہ السلام آیا دیدار کرت کن ہت چھو کیو پریشانی چھ یہ کوس مشکل باسنا چھ سون عقیت چھ دیدار کرت دیدار کرت وہ کیا بد مدلیل ات وچھن تیوت بوڑ مسئلہ کین تن ہاں قران چھ ونا یور خدا سبس ہیک نہ وچھت کان قران کیا چھ ونا خدا سبس ہیک نہ وچھت کان چھ قران ونا یل حضرت موسی تہ ونا می ہے تو دوبر بنا سن ہیک نہ وچھت لان ترانی سہ ہیک نہ وچھت می کیت لیکن یاد سگو نمو اچھو یت دنیا سمس یوس نیم دنیا گو بون وسیت یا نیم دنیا گو ہور کس یا اش گیس بند ہیک وچھت یہ گہ وچھت مشکات مج حدیث حضورن وچھ خوابس من حضرت اللہ جل یہ مطلب اش گئی بند مرنے پتہ وچھو ساری انسان وجوہ یوم از ناظر الی ربیا ناظر رب وچھن اور حضور یل وچھا سکھن یت وچھا سکھن وچھا ہیر آتن اشکالا پشکالا بخاری مجھ صاف موجود آخری پائر مجھ موجود لاش اسم مجھ ثم دنا فتد اللہ تاچہ آت تشیرنا ثم پت گئے قریب ثم پت گئے کوئی قریب کوتا وریح قریب فکان قاب قو سین او دنا پت کوتا نا ایوت یزر کمانن بے ایم کوتے قریب ایم کوتے بخاری مجھ لے گئے ثم دن الجبار پت گئے خدا قریب پنس پائے علامہ نووی ش لکان شریع مز جمهور علماء چ جمهور علماء چ ونان دیدار کرت آئے حضرت اللہ جل شان وا جمهور علماء چ ونان یہ ہاں کہ حضرات صاحب سب ان حضرت عائشہ صدیقہ انکار کران حضرت معاویہ وغیرہ انکار کران لیکن حضرت عبداللہ ابن عباس جو سارے خود زیاد قران زانن وول اوس سو چ ونان میون پیغمبر دیدار اور تاس بارے مجھ سن علماء لکھان اک نقطہ تے پر کر ختم اک نقطہ لکھان کہ یل حضور اسلام یور کھت گڈنکس آسمان سم کیا حضرت آدم لاسٹ کس آسمان سم کیا حضرت ابراہیم شیمس آسمان حضرت موسیٰ یل حضور واپس آئے واپس مز کس سم کے گوڑت حضرت ابراہیم ابراہیم ونیس نا گوبر کیا ہو کرو تایت کیا ہو دلیل کیا ہو دیتنا ہو کنی چن لکھے یل شیمس وید موسیٰ ونیس کیا ہو دیتنا ہو ہے میہ دیتا پنسا نماز ہے تم واپس واپس مینس امتس آز زوی تمہوں ونیس بے ویلت یہ شو بخاری ہوں ترجم تمہوں ونیس بے کیا چکت مانے پنسا اللہ والے چھٹی گھس پانے تمہیں کمے کریں گے تن واپس تخفیف کرنا ہے حضور گئے واپس پانچ نماز معاف وہ کس روز پانچ تو تمہیں بے واپس بے بار نئی پھر سوزو واپس کس پھر نئی پھر سوزا وہ کس گئے کام پانچ تو جی بے بنا ہے موسیٰ آہ کر رہا ہوں دیت بے یہ دوبن نا اتا کس پانچ پانچ معاف وہ کس میں کیا شر برائی میں واپس وہ سانے محدثین کو سوالات کر رہا حضرت ابراہیم نے کیا سوزنا واپس یہ کم سوز واپس موسیٰ دبا یتو یوت کا سوئے نکت لکھانا آت بار با حضرت موسیٰ نبی نے اسلام یل تور اس پر روز بنا چو ربی ارینی انظر علیک ربا پنن دیدار ہوتا پنن دیدار کارون موسیٰ یل موسیٰ مناجات کنا چو ربا سید کنا چو مناجات کت کران چو موسیٰ سا آو مز امن کتن مز دمز ربا چانا کتن کتا مز تلا یہ پرد تھل بوچا سکوت یہ دمنا نا چنا وچکن لن ترانی ہو چنا وچکن یہ دمنا سربا نا پیغمبر ایک ضد کرت سب ہکر ضد کرت دوں بابو چھت اس دوں رب تراو پہاڑ تجلی رس اگر یہ پنی جائے رو دیتے ٹھیک اگر نہ تل ہکن وچھت قران چھ ونا فلما تجلا ربو للجبل جالہ دکا یوتے خدا تمن تجلی تر پہاڑ گو وہ خر موسی سے موسی کو بے ہوش موسی تو لوگ تو وسو تھو تھو زوا وند وہ تو جبریل آ تو بھی کیا دوں میرا رو نہیں صاحب کیتن وہ سالے دمنا سبحان ربا پوز بڑا اگر موچ تو بوش بوش نہ موسان کی لیکن موسا اس روز اندر کین یہ کس کھڑ کھڑ رو دہا میں نہ بوش نہ خدا کی ہو میں نہ بوش نہ خدا کی ہو چھنا کہ ساتھ مول سفر میں مول مارا ایم روز عمر یہ اندر کین کس با بوش نہ مارا یہ کی ہے بنا اس چین خاندس مز گئی موسا اس روز کھڑ کھڑ کس میں بوش نہ کس اچھا کہ مکلو میں مکلو شرم منٹ گئی نہیں کہ پانچ منٹ گئے علاوہ مسئلہ چھ موسیٰ علیہ السلام کیا ونس کھڑ کھڑ رود موسیٰ گو نہ دیدار نصیب کین تم پتہ یل حضور علیہ السلام ہور کھت موسیٰ علماء سن ونان چھ موسیٰ ان کور ٹھیک اس کورن احسان اس سوچ تم کیا کورن پانچ سو بدل کس تھائن پانچ لیکن موسیٰ اس پنن مطلب ایم سو دل مز کھڑ کو میں وچھ خدا صاحب کہیں تین لیکن آز کور موسیٰ تہیا اگر نہ میں دنیا مز خدا وچھ کہیں کم از کم آز وچھن بہ نئی پھر سس خدا نئی پھر وچھت تو سوز موسیٰ کس پھر واپس نبی ان پتہ بیاکھ راؤنڈ تہ دیوس اگر روزنک نماز یا نہ روزنک کم از کم مے کس می پھر گژھ ملاقات
لیکن برحال کھلا آز گئی یہاں یوزن یہ معراج کو واقع اتما چھ ہر چیز میں سبق لیکن سورو چھ عقل نبر نہیں کہ عقل ہیور چھ عقل ہیک نات ادراک کرے لیکن اس چھ مومن اس چھ مانن اللہ تعالی دین میتے تو تہ عمل ہن توفیق و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.